हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत अक़दस मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया का एक ऑडियो क्लिप जो आप सुन रहे हैं और तबलीगी इज्तिमा मानसेरा के अंदर के जो वाक़यात हैं उस पर बहुत बड़ी तादाद में जो हमारे अहबाब हैं वो तज़ब्ज़ुब का शिकार थे। मैंने हज़रत अक़दस मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया से टेलीफ़ोन के ज़रिए तफसीली बात की और तमाम चीज़ों को सुना और समझा। आज मैं आपके सामने हकीकत हाल को इसलिए बयान करना चाहता हूँ कि हमारे बहुत से अहबाब जो है वो झूठी खबरों को, अफवाहों को उड़ा देते हैं। एक सवाल ये है कि तबलीगी इज्तिमा में मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया क्यों तशरीफ़ लेकर गए, और दूसरा सवाल ये है कि क्या मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया का बयान तय किया गया था, और अगर तय किया गया था तो क्यों नहीं बयान कराया गया। और तीसरा सवाल ये है कि मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया जो है बज़ोरे ताकत जो है अपना बयान तबलीगी इज्तिमा में करना चाहते थे, और फिर अफवाह ये भी फैलाई जाती है कि मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया जो है उनको तबलीगी जमात से अलग कर दिया गया, रायवंड से पहले से निकाल दिया गया और उनका तबलीगी जमात के साथ सेटअप में कोई ताल्लुक नहीं, वो अपनी आज़ाद जो है ज़िंदगी गुजार रहे हैं। पहली बात तो ये जहन नशीन कर लीजिए कि मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया 6 बर-ए-आज़म में अल्लाह ने उनको इज़्ज़त दी है, मकाम दिया है, मर्तबा दिया है, और पूरी दुनिया के अंदर वो पाकिस्तान की एक पहचान है। और जितने मर्द और ख़वातीन पूरी दुनिया में और बिलखुसूस पाकिस्तान के अंदर उनसे प्यार मोहब्बत करते हैं, अक़ीदत करते हैं, इतना शायद ही किसी आलिम दीन को मुयस्सर आया हो या किसी के मुक़द्दर में आया हो। आप पहले ज़मानों में चले जाएं, 1400 साल तारीख़ में कुरुन ऊला के ज़माने को, जो खैर कर्न का ज़माना है उसको, और फिर उसके जो 4 ये ज़माने हैं उनको आप निकाल दीजिए। आप उसके बाद देखिए कि आपको इस 1000 साल तारीख़ में आपको मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया वाला शान और मनक़बत और उरूज वाली शख्सियत शायद ही कम मिलती हो, जिनको हर तबका सुनता है, हर मसलक का बंदा सुनता है, दुनियादार भी सुनते हैं, दीनदार भी सुनते हैं। अब देखिए चंद अहबाब जो मजहबी जमातों के हैं और वो चंद मजहबी जमातों से ताल्लुक़ रखते हैं, वो उनसे इख्तिलाफ़ राय रखते हैं और वो ये चाहते हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया वही करें जो वो जमात के कारकुन कह रहे हैं और जो उनकी सोच है, जो उनकी जमात का नस्बुल आइन है। ऐसा हो नहीं सकता। हर बंदा अपनी जमात का और अपनी सोचो फिक्र के मुताबिक कुरान और सुन्नत का पाबंद है चलना। अब आप देखिए तबलीगी जमात का जो इज्तिमा हुआ अभी मानसेरा के अंदर, उसमें मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया बाकायदा तौर पर जो है तशरीफ़ लेकर गए और पहले गए, और हज़ारा यूनिवर्सिटी के अंदर आपका बयान होता है और वो आप सब देख रहे हैं कि हज़ारा यूनिवर्सिटी में कितना कसीर तादाद में नौजवान लड़के लड़कियां आपके बयान को सुन रहे हैं और आपके बयान को सुनकर जो है किस तरह जो है नमाज पर आ रहे हैं, दीन पर आ रहे हैं। और कितनी बड़ी बात है कि यूनिवर्सिटियों में डांस पार्टियां होती हैं और उन यूनिवर्सिटियों के अंदर माहौल कुरान और सुन्नत का हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब के बयान के ज़रिए पहुंच रहा है, और वो अगर 2-3 भी लड़के लड़कियां नमाज कुरान पर आ गए तो ये इनकी निजात का ज़रिया बन गया। फिर आप ये देखिए कि इसमें आप जब बयान करके फारिग हुए तो वहाँ मशहूर हो गया कि आप तशरीफ़ लाए हैं तो आपका बयान भी होगा, और इसलिए नौजवान बहुत बड़ी तादाद में लड़के वहाँ से तबलीगी इज्तिमा में भी गए। फिर हर तरफ सोशल मीडिया पे फैला दिया गया, आप हमारे नौजवान खुद फैला देते हैं बात को कि मौलाना तारिक जमील साहब का बयान होगा। पूरे जो है करीब के जितने भी शहर थे, चकवाल तक कई जगहों से लोग तैयार हुए और वहाँ मानसेरा गए कि मौलाना साहब का बयान होगा। मौलाना तारिक जमील साहब एक आम आदमी की हैसियत से, जैसे हर बंदा इज्तिमा में जा सकता है, आप भी तशरीफ़ ले गए,
لیکن آپ چونکہ تبلیغی جماعت کے بڑوں میں سے ہیں، 54 سال سے آپ تبلیغ سے منسلک ہیں، اور الحمدللہ آپ نے بڑی زندگی تبلیغ کے کام میں کھپائی ہے۔ پوری دنیا میں تبلیغی جماعت کا تعارف کا اس دور میں سب سے بڑا ذریعہ نام ہے مولانا طارق جمیل صاحب کا۔ اب آپ دیکھیے، آپ جب اجتماع گاہ میں گئے، آپ کے ساتھ آپ کی وہاں کی جو شاخ ہے حسنین، وہاں کے محتمم بھی تھے اور طلبہ بھی تھے جو سینئر یا اساتذہ تھے آپ کے ساتھ۔ تو پہرے والوں نے پہلے تو ان کو روک دیا کہ نہیں جی، صرف مولانا طارق جمیل صاحب اندر جا سکتے ہیں مشورے میں۔ تو مولانا صاحب نے کہا کوئی بات نہیں، ایسا تو کبھی نہیں ہوا، یہ لوگ علماء ہیں اور یہ ہمارے اساتذہ ہیں، اور یہاں کے بڑے یہ رکھ رکھاؤ والے، اور خاص طور پہ محتمم صاحب وہاں منصرہ میں ان کا بہت زیادہ رکھ رکھاؤ ہے، تعلق ہے۔ تو خیر وہ خالی اندر چلے گئے، باقیوں کو روک دیا۔ پھر مولانا طارق جمیل صاحب اندر تشریف لے گئے، مشورے میں بیٹھے، وہاں سارے احباب بیٹھے ہوئے تھے بڑے، تو جو اس وقت انتظام چلا رہے ہیں۔ تو آپ کے محتمم صاحب جو بہت بڑے عالم ہیں اور آپ کے شاگرد ہیں اور منصرہ کے محتمم، ان کو زبردستی وہاں سے اٹھوا دیا گیا، حالانکہ اور احباب بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ پہلے تو یہ کیا گیا، پھر مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹھتے ہی مشورہ ہوتا ہے، اس میں ایک بندہ مشورہ دیتا ہے، دوسرا دیتا ہے۔ ہم نے تو یہی شروع سے دیکھا جب وقت لگایا تبلیغ میں، اور آج سے 30 سال پہلے۔ تو ابھی آپ یہ دیکھیے کہ اب مشورہ ایسے آخر میں امیر فیصلہ کرتا ہے، لیکن یہاں پر جو ہے آپ کا بالکل مشورہ ہوا ہی نہیں، اور ایک دم اناؤنس کر دیا گیا جی بس فلاں بیان کرے گا۔ تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو نوجوان آئے ہیں بڑی تعداد میں، اور میں نے کبھی بیان کا نہیں کہا، لیکن آج میں آپ سے کہہ رہا ہوں یہ بڑی تعداد میں نوجوان آئے ہیں، تو اگر آپ بیان طے کر دیں گے تو کوئی نقصان نہیں ہوگا بلکہ فائدہ ہی ہوگا جماعت کو۔ تو خیر وہ سارے خاموش ہو گئے، انہوں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہو سکتا۔ اب یہ اندر ایک لابی ہے، اور آپ کو پتہ ہے گروپ بن چکے ہیں اس وقت۔ پنڈی اسلام آباد میں بھی شورا اور مولانا سعد صاحب کے گروپ کی یہاں پر لڑائی جھگڑے شروع ہیں، اور یہ پورے ملک میں کیا پوری دنیا میں، میں نے اپنی آنکھوں سے بینکاک کے اندر، ملائیشیا کے اندر، پترا جایا کے اندر، نیپال کے اندر لڑائی آنکھوں سے دیکھی ہے۔ میں نے جو ہے ساؤتھ افریقہ میں اپنے آنکھوں سے دیکھی ہے، کیپ ٹاؤن کے اندر۔ میں نے دنیا کے درجنوں سے زیادہ ممالک میں نے ان دو گروپوں میں لڑائیاں دیکھی ہیں، جو کل کہتے تھے قولا لینا، موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے فرعون کے پاس بھیجا تو کہا قولا لینا، تو وہ آج آپس میں لڑائیاں کر رہے ہیں۔ اور آج وہ کیا تبلیغ ہے، کیا اصول ہے کہ آج بڑے بڑے جماعت کے سال لگائے ہوئے آپس میں لڑائیاں کر رہے ہیں۔ یہاں پنڈی اسلام آباد میں لڑائیاں ہو رہی ہیں، پاکستان میں لڑائیاں ہو رہی ہیں، دنیا میں لڑائیاں ہو رہی ہیں، بنگلہ دیش اجتماع پہ آپس میں قتل و غارت تک بات چلی گئی۔ تو یہ اخلاق نبوت نہیں ہے، اور مولانا طارق جمیل صاحب انہی اخلاق نبوت کو لے کر کیسے ناچنے والوں کو، گانے والوں کو، بے دین لوگوں کو قریب کر کے دین کی طرف لا رہے ہیں۔ یہ کام اس دور میں ایک تبلیغی جماعت مل کر جو کر رہی ہے، شاید اتنے لوگوں کو اثر نہیں ڈال رہی جتنی ایک مولانا طارق جمیل صاحب کی قربانی سے اللہ نے اثر ڈالا ہے۔ تو ابھی آپ مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھیے، مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ، مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ، یہ جو لوگ ہیں، مولانا عمر پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ، ان چند اکابر کی زندگی کو دیکھیں۔ اس کے بعد تبلیغ کے لیے سب سے بڑی قربانی مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم عالیہ کی ہے، اور ان کے نام سے لوگ تبلیغ کو پہچانتے ہیں تبلیغ میں۔ اور آپ حاجی عبدالوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ترتیب کو کبھی آپ اس کے خلاف نہیں چلتے، اور آپ کے خلاف لوگ شروع سے ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ رائمنڈ کے اندر ایک لابی 1995 سے آپ کے خلاف ہے، جب سے آپ کو اللہ نے مقبولیت دی ہے، کہ ہم نے دیکھا ہزاروں کی تعداد میں لوگ آپ کے بیانوں میں آتے تھے، تو آپ کے خلاف پوری پلاننگ ہوتی تھی کہ آپ کو بیان نہیں دینا۔ اسلام آباد اجتماع 96 کا جب بارش ہو گئی، سارے لوگ چلے گئے، ظہر میں آپ کو بیان دیا گیا، اور میں چشمدید ہوں اس بات کا کہ آپ کے بیان بارش میں کیچڑ میں لوگ واپس آ گئے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کا بیان ہے۔ یہ گولڈا شریف کے پاس جب اجتماع ہوا پہلا ایفٹن کے ایریے میں، تو آپ دیکھیے جب ایسے وقت میں جب انہوں نے دیکھا کہ بارش ہو گئی، اب کوئی واپس نہیں آ رہا، 96 کی بات ہے، مولانا طارق جمیل صاحب کو بیان دیا، ایک دم لوگ واپس آ گئے۔ تو آپ یہ دیکھیے اتنا قیمتی ہیرا مولانا منظور مینگل صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے اپنے مدرسہ میں ابھی چند مہینے پہلے بیان کراتے ہوئے یہ جملہ بولا تھا، نہ شافیوں کے پاس، نہ حنبلیوں کے پاس، نہ حنفیوں کے پاس، نہ جو ہے مالکیوں کے پاس، نہ کسی اور مذہب کے پاس ایسا قیمتی بندہ ہے جو اللہ نے ہمیں مولانا طارق جمیل صاحب کی شکل میں دیا ہے، کہ جن کے بیان کو سن کے لوگ دین کی طرف آتے ہیں، روتے ہیں۔ اختلاف رائے تو امام بخاری سے بھی لوگ کرتے ہیں، اختلاف رائے تو امام بخاری سے ایسا اس حاسدین نے کیا
کہ امام بخاری کو دھکے دے کے اپنے شہر سے نکال دیا، اور آپ کی قبر بھی بخارا سے باہر ہے۔ اختلاف رائے حاسدین اس زمانے کے بھی تھے۔ امام نسائی سے کیا کہ آپ نے علی المرتضیٰ کی شان میں کتاب کیوں لکھی ہے، مسجد کے اندر شہید کر دیا، لیکن آج نسائی شریف سے ستہ میں شامل ہے۔ کل کے لوگ کہیں گے مولانا طارق جمیل صاحب ایک قیمتی ہیرا تھا، لیکن حاسدین نے ان کی قدر نہیں کی۔ تو رائمنڈ کے ہمارے اکابر جنہوں نے اس طرح کام کیا کہ آپ گھر سوئے ہوئے مانسیرا میں، انہوں نے ایک دم ایسی پلاننگ کی، چار طرف جو آپ کے رستے پنڈال کی طرف آتے تھے، رستوں میں گاڑیاں 27 ایک رستے میں کھڑی کر دی کہ مولانا صاحب ظہر میں نہ آ جائیں بیان کرنے۔ دوسرے کا وہ چھوٹا سا پانی کے اوپر جو پل بنائے تھے لکڑی کے، وہ توڑوا دیے، رستے بلاک کرا دیے۔ یہ تبلیغ کا اصول کہاں ہے؟ ایسا کام کرنا کیا جائز ہے؟ کیا یہ اخلاق نبوت ہے جس کی آپ تبلیغ کر رہے ہیں؟ اصلاح کریں، اسی لیے کام ڈاؤن ہو رہا ہے، اسی لیے لوگ متنفر ہو رہے ہیں کہ آپ کے اندر خود جو ہے برداشت نہیں ہے۔ آپ جب بڑے اور یہ دیکھیے اس وقت جو انتظامیہ ہے رائمنڈ کے اجتماعوں کی، جو خاص طور پہ منصیرہ میں اجتماع کے انتظامیہ بیٹھی ہوئی تھی بڑی، وہ سارے کے سارے عمر میں بھی علم میں بھی مولانا طارق جمیل صاحب سے چھوٹے ہیں۔ تو آپ بڑوں کا ادب نہیں کریں گے تو ہم کیسے بڑوں کا ادب کریں گے، یا عوام کیسے کرے گی؟ تو میری گزارش ہے کہ آپ سمجھیں بات کو۔ یہ کہنا کہ مولانا طارق جمیل صاحب جو ہے وہ زبردستی، مولانا صاحب کو میں الحمدللہ 1995 سے جانتا ہوں، بہت قریبی میرا تعلق ہے، میرا ان سے فری تعلق ہے۔ میں نے جتنا صبر کرنے والا، برداشت والا ان کو پایا ہے شاید ہی کسی کو پایا ہو، اور آپ غیبت بھی نہیں کرتے تھے۔ اب تو آپ کا پیمانہ لبریز ہو گیا نا۔ دیکھیے ہر جماعت کی ایک عمر ہوتی ہے۔ 1926 میں جس کام کا آغاز مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے کیا تھا، آج 2026 میں اس کے 100 سال پورے ہو جائیں گے۔ ہر عمر پوری ہوتی ہے تو 100 سال بعد اس کام کو اللہ تعالیٰ تبدیل کرتے ہیں، اور مجدد جو آتا ہے، مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کو ہم مجدد ہی سمجھتے ہیں کہ انہوں نے تبلیغ کے کام کے ذریعے کروڑوں لوگوں کو ہدایت دی، اور اللہ کیسے ہدایت اللہ نے دی ان کے ذریعے سے۔ تو ہم جو ہے مولانا طارق جمیل صاحب قیمتی ہیرا ہے۔ تبلیغ والے، رائمنڈ والے ان کی قدر کریں۔ آپ میڈیا میں آئے تو چلے، میڈیا میں تو آپ 2016 کے بعد آئے ہیں، 1995 کے بعد جو آپ کے خلاف پلاننگ ہوتی تھی اور آپ کا حسد ہوتا تھا اور آپ کو اجتماع میں بیان نہیں دیا جاتا تھا، وہ کیا تھا؟ اس وقت میڈیا کون سا تھا؟ مولانا طارق جمیل صاحب اس وقت میڈیا میں تو نہیں آتے تھے، لیکن تبلیغ اس وقت بھی شاہ فیصل مسجد بھر جاتی تھی مولانا طارق جمیل صاحب کے بیان سے۔ تعلیم القرآن راجہ بازار میں گیا، چھت بھی بھرے ہوئے تھے، اور بابا جی کہنے لگے جو مکتبہ رشیدیہ کے کہ ایسا شیخ القرآن کے زمانے میں ہوا، اس کے بعد کبھی نہیں ہوا تھا، اندر باہر چھتیں بھری ہوں۔ ہم نے مولانا طارق جمیل صاحب کو شروع سے دیکھا، لوگ لاکھوں کی تعداد میں ان کے پیچھے بیان سننے کے لیے آتے تھے۔ تو آپ قدر کریں، اگر اجتماعوں میں بیان دیں، اصول ضوابط بیان کر دیں کہ یہ بات آپ نہ کریں، تو آپ دیکھیں گے تبلیغ کے کام میں اور اضافہ ہوگا۔ آج پوری دنیا میں تبلیغی جماعت ہے 6 بر اعظم میں، لیکن یاد رکھیں آپ اس میں رکاوٹ بن رہے ہیں، اتنا قیمتی بندہ ضائع کر رہے ہیں۔ انہوں نے کبھی تبلیغ کے خلاف نہیں بولا، بزرگوں کے خلاف نہیں بولا۔ میں 10 حج کیے حضرت کی سرپرستی میں، ہم نے حضرت کو قریب سے وہاں دیکھا، ان کے بیان سنے۔ جتنا تبلیغ کے لیے کام آپ نے کیا، آج ناچنے والوں کو دیکھیں، کرکٹروں کو دیکھیں، آج دنیا کے ہر طبقے میں دیکھیں، چند لوگ پاکستان میں اختلاف کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ دنیا آپ سے محبت کرتی ہے، آج کالج یونیورسٹی بھرے ہوئے ہیں آپ سے محبت کرنے والے، آج دنیا دار لوگ، لیکن چند لوگوں جو سوشل میڈیا پہ بدتمیزی کرتے ہیں وہ بھی اپنی آخرت کی فکر کریں۔ یہ بہت قیمتی انسان ہے، تھوڑا سا اختلاف رائے ہو سکتا ہے، لیکن ہم اپنے قیمتی ہیرے کو ضائع نہیں کر سکتے، اس لیے کہ اللہ نے ہمیں اتنا قیمتی بندہ دیا ہے، اور بعد میں ہم ان کے لیے رحمت اللہ علیہ کے لقب لگائیں، زندگی میں ان کی قدر کریں۔ اور ہمارے رائمنڈ کے احباب تھوڑا سا جو ہے سوچیں، پہلے بھی 2 گروپ رائمنڈ سے نکلے ہیں، کیسے پلاننگیں کر کے، کیسے شاطرانہ انداز کو اپنا کر اللہ نے ان کو نکال دیا۔ آپ بھی صحیح رستے پر چل کر اور بالکل جو ہے قول لینا والی بات پہ چلیں، اور آپ اخلاق نبوی اختیار کریں، برداشت صبر اختیار کریں۔ ہم آپ کو دیکھ کر تبلیغ کے کام کو کرتے ہیں۔ اگر آپ ایسا رویہ رکھیں گے، اور اتنے بڑے آدمی جس کو سن کر میرے جیسے اور ہزاروں لوگ رائے راست پہ آئے ہیں، اور اللہ کا فضل ہے ہمیں یہ دین کا ماحول ان کے بیانوں سے ملا ہے، کتنے بڑے بڑے لوگ ہیں آج وہ دنیا میں کام کر رہے ہیں، وہ مولانا طارق جمیل صاحب کی محنت کا نتیجہ ہیں۔ تو آپ ضائع نہ کریں ان سب کو، ورنہ بہت نقصان ہو چکا ہے اور مزید بھی ہو جائے گا۔ تو مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے نہ زبردستی بیان کرنے کی کوشش کی اور نہ کبھی ایسا ہوا ہے، ورنہ آپ دیکھیے
मनसेरा इज्तिमा से बहुत बड़ी तादाद जब उसको पता चला कि मौलाना तारिक जमील साहब नहीं बयान कर रहे, वो चली गई घरों को। और आप देख रहे हैं मीडिया दिखा रहा है कि वो चले गए घरों को। मौलाना तारिक जमील साहब का बयान सुनने कितनी बड़ी तादाद आई थी। और आप अगर कहीं भी इज्तिमाओं में बयान करेंगे तो क्या होगा? आप कह रहे हैं मीडिया में तो वो आए हैं 2015-16 के बाद, तो उससे पहले जो आपके खिलाफ प्लानिंगें होती थी और आपको इज्तिमाओं में बयान नहीं दिया जाता था, हासदीन के टोले काबिज थे, तो मुझे बताएं वो क्या था? ये सिर्फ और सिर्फ जो है प्रोपगंडा है। मौलाना तारिक जमील साहब दामद बरकातुहुल आलिया, सब्र है उनका, बहुत सब्र है। और इतना मालदार आदमी, जो खानदानी मालदार है, जिसकी वजाहत है खानदानी, और अल्लाह ने उनको नवाजा है, फिर वो दुनियादारी इतने बड़े चीज़ों को छोड़ के तबलीग के काम में लगे तो खुब गए उसमें। और ऐसा तबलीग के काम को कि उनका बयानात सुन के लाखों लोग तबलीग में लग गए। आप उनको ज़ाया कर रहे हैं। आप तो कीमती आदमी की कदर करें। यहाँ तो तबलीग वाले रेड़ी वाले को भी गले लगाते हैं कि ये बड़ा कीमती है, तो आप इतने कीमती आदमी को पसे पुश डाल रहे हैं और उसको इस तरह जो है उसके साथ सलूक कर रहे हैं, तो ये तबलीगी अंदाज नहीं है, मेरे नबी का अंदाज नहीं है। और ऐसे अंदाज से हम बरी हैं, ऐसे अंदाज वालों से भी हम बरी हैं। हमारे नबी तो अब्दुल्ला इब्ने उबई को गले लगा रहे हैं और आप अपने इतने कीमती आलिम को जो है बदनाम कर रहे हैं, ख़राब कर रहे हैं। और आप कदर करें। मैं फिर अपने अकाबिर से कहता हूँ, तबलीग का निज़ाम चलाने वालों को, कि आप कदर करें। मेरी मौलाना तारिक जमील साहब से अक़ीदत है और इसलिए है कि हमें यह रास्ता उनकी बदौलत मिला है। और अल्लाह ताला उनको सेहत दे, आफ़ियत दे। उनका सब्र जो है वो आपके लिए बहुत बड़ा अल्लाह की तरफ से कहीं पकड़ का बाइस ना बन जाए। और सोशल मीडिया के लोगों से गुजारिश है, अपनी लफाजी, अपने अल्फाज, अपने जो है कालम, अपनी ऑडियो, अपने जो है कमेंट्स, वो बेकाबू ना करें। आपकी उम्र इतनी नहीं है, आपका इल्म इतना नहीं है कि आप इतनी बड़ी शख्सियत के बारे में बोलें। बड़ों के बात बड़ों तक रहने दें। हम तो बड़ों की बात बड़ों के मामले में बोलते नहीं। क्यों? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला बड़े हैं, हम उनके बारे में बोलने वाले को भी बेअदब कहते हैं। तो आप जब ये जुमला कहते हैं कि माविया रज़ी अल्लाह अन्हु, अली रज़ी अल्लाह बड़े थे, हमारी हैसियत नहीं है उनके बारे में बोलना, उनकी लड़ाई वो जाने। तो मौलाना तारिक जमील साहब और तबलीग के इंतज़ाम चलाने वालों के मामलात वो जाने। आप बीच में कमेंट्स ना करें गलत, कहीं आप गंदगी की मक्खी ना बन जाए। आप शहद की मक्खी बने, और शहद की मक्खी अच्छी चीज़ लाती है, अच्छी चीज़ देती है। गंदगी की मक्खी गंदी चीज़ लेती है और गंदी ही बाहर निकालती है। तो आप शहद की मक्खी बने। मौलाना तारिक जमील साहब बड़े हैं, तबलीग वाले जो इस वक्त निज़ाम चला रहे हैं वो भी बड़े हैं, और ये एक हो जाएंगे इंशाअल्लाह। ये भाई हैं आपस में। लेकिन हमारी गुजारिश है तबलीग वालों से कि थोड़ा सा अखलाक नबूवत को अमलन तौर पे लाएं। आपके बयानात तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन प्रैक्टिकली तबलीग को नुकसान आपकी वजह से हो रहा है। और अभी आगे 2 ग्रुप इतने मजबूत बन रहे हैं पाकिस्तान में भी, आप उस दूसरे ग्रुप को देख रहे हैं, तो उधर आप ये इतना बड़ा नुकसान कर रहे हैं। अल्लाह ताला समझ की तौफीक दे, अल्लाह तबलीगी जमात को मज़ीद तरक्की दे। और वो जमात हमारी है, हम उसका दिफा करने वाले हैं और तबलीग करने वाले हैं और तबलीग में लोगों को भेजने वाले हैं। लेकिन इस चीज़ में वो भी इंसान हैं, गलतियाँ उनसे भी होती हैं, इस्लाह उनको करनी चाहिए और पार्टी बाजी नहीं बननी चाहिए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।